آج سورہ المدثر سے شروع ہوگا درس یعنی ترجمہ کی کلاس آج سورہ المدثر سے شروع ہوگی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور ذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمو أن أزيدا كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 ما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذا أدبر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم من يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين
وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينُ فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ فَمَا لَهُمْ مِنَ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ بَلْ يُرِيدُ كُلُّ امْرِئٍ مِنْهُمْ أَنْ يُؤْتَى صُحُفًا مُنَشَّرَةً كَلَّا بَلْ لَا يَخَافُونَ الْآخِرَةَ كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ فَمَنْ كَلَّا إِنَّهُ تَذْكِرَةٌ كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة ومن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. سورة المدثر. اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگی دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے. یا ایہا المدثر اے کپڑا اوڑھنے والے. قم فانذر اٹھ کھڑا ہو اور انتباہ کر. کھڑا ہو جا کی بجائے اٹھ کھڑا ہو ترجمہ یہاں سیاق و سباق کے مطابق زیادہ مناسب ہے. کھڑا ہو جا میں ایک جگہ کھڑے ہونے کا مفہوم ہے, اٹھ کھڑا ہو میں ایک جہاد کرنے کا مضمون شامل ہے. قم فانذر اٹھ کھڑا ہو اور انتباہ کر. وربک فکبر اپنے رب پر نگاہ رکھ بس اسی کی بڑائی بیان کر. اپنے رب پر ہی نگاہ رکھ. وربا کا کیونکہ پہلے ہے یہ تقدیم و تاخیر اس لیے ہی کا لفظ اس میں مناسب رہے گا. اپنے رب پر ہی نگاہ رکھ بس اسی کی بڑائی بیان کر. وثیابا کا فطاہر اور اپنے کپڑوں بریکٹ میں یعنی اپنے ساتھیوں کا خیال کر. منصوب ہے چونکہ سیابا کا اس لیے خیال کر کا معنی اس میں داخل ہے. اور اپنے کپڑوں یعنی قریبی ساتھیوں کا خیال کر بس انہیں بریکٹ میں ہے انہیں بس انہیں بس بہت پاک کر. صرف باہر بہت پاک کر ہے انہیں کا مضمون اس میں شامل سمجھنا چاہیے مگر بریکٹ میں. اور اپنے کپڑوں یعنی قریبی ساتھیوں کا خیال کر بس انہیں بہت پاک کر. ورجز فاجر جہاں تک ناپاکی کا تعلق ہے اس سے کلیتاً الگ ہو جا. ولا تمنن اسے چھوڑ دے اس لیے نہیں اختیار کیے گا. یہ ترجمہ بھی ہو سکتا ہے فاجر اسے چھوڑ دے کہ وہ نعوذ باللہ پہلے ناپاکی کو اختیار کیے ہوئے تھے تو فاجر کا مطلب کلیتاً الگ ہو جا ہی ہو سکتا ہے, یہی درست ہے. ولا تمنن تستکثر اور زیادہ لینے کی خاطر احسان نہ کیا کر. ولربک فاصبر اور اپنے رب ہی کی خاطر صبر کر. فاذا نقر فی الناقور پس جب ناقور میں پھونکا جائے گا. فذالک یومئذ یوم عسیر تو وہی وہ دن ہوگا جو بہت سخت دن ہوگا. دن کی تکرار لازم ہے کیونکہ عربی میں بھی دن کی تکرار آئی ہے. فذالک پس وہی وہ دن ہوگا یومئذ یوم عسیر جو بہت سخت دن ہوگا.
علل کافرین غیر و یسیر, کافروں پر. ایک میں نے ترجمہ سوچا ہے اس کا جو اب اہل لغت بتائیں یہ ہو سکتا ہے نہیں. ایک تو غیر و یسیر آسان نہیں, کافروں پر آسان نہیں, ایک جملہ فعلیہ سے نظر آتا ہے, حالانکہ غیر و یسیر جملہ فعلیہ نہیں ہے, مبتدا خبر ہے. اس لیے ایک ترجمہ یہ ہو سکتا ہے کافروں پر مشکل, اور دوسرا ہے کافروں پر نامہربان. اس میں غیر کا پہلو پیش نظر رہتے ہوئے نا کا لفظ آ جاتا ہے, تو غیر میں نامہربان بھی کہا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ غیر و یسیر اردو میں تو نامہربان دین بہت ہی وہ محاورہ اظہار ہے اسی چیز کا, کافروں سے کوئی نرمی نہ کرنے والا, کیوں مومن صاحب آپ بتائیں, کافروں پر مشکل یا کافروں پر نامہربان؟ نامہربان جب کہتے ہیں تو یہاں مہربانی مراد نہیں ہوا کرتی, مراد یہی ہوتی ہے کہ ان سے کسی قسم کی کیا کہنا چاہیے ہے, نرمی نہ کرنے والا ہے, یہی نا مہربان رکھ دیں, کافروں پر نامہربان. فیض نے اس لفظ نامہربان کو انہیں معنوں میں اپنے شعروں میں اردو میں استعمال کیا ہوا ہے. ذرنی ومن خلقت وحیدا, مجھے اور جسے میں نے پیدا کیا اکیلا چھوڑ دے. جنہیں چاہیے یا جسے, کیونکہ اکیلا چھوڑنے کا مفہوم دونوں کو اکیلا چھوڑنے کا بھی آ جاتا ہے اس میں. من میں جو ذی شعور کا مفہوم پایا جاتا ہے, جسے میں بھی داخل ہو تو سکتا ہے, مگر اس کو دیکھ لیں دوبارہ. ذرنی و من خلقت وحیدا, وجالت لہو ملو, ہاں واحد آیا ہے اسی میں نے واحد رکھا ہوا ہے, مگر من میں جو یہ شعور کا مضمون ہے وہ جسے سے پورا ہوتا ہے کہ نہیں, یہ ہے سوال. اگر اس سے پورا ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے, اگر نہیں تو کوئی اور لفظ اس کی اور اسے جسے پھر کہنا پڑے گا. مجھے اور اسے جسے میں نے پیدا کیا اکیلا چھوڑ دے. جی ہاں, جس کو بھی کہا جا سکتا ہے, یہ کر لیتے ہیں. مجھے اور اس کو جسے میں نے پیدا کیا, آپ دوسری جگہ کوڈ لانا چاہتے ہیں؟ ایک ہی لانا, مجھے اور اسے جس کو میں نے پیدا کیا, اس کو جسے میں نے پیدا کیا اکیلا چھوڑ دے. وجعلت له مالا ممدودا, اور میں نے اس کے لیے با افراط مال بنایا. تھا چاہیے یا خالی بنایا پہ اکتفا کی جائے؟ وجعلت له مالا ممدودا, یعنی تھا میں یہ ہوگا کہ ان سب باتوں کے باوجود اس نے ناشکری کی ہے, اور میں نے اس کے لیے با افراط مال بنایا تھا, اور نظر کے سامنے رہنے والے بیٹے اور بیٹیاں بریکٹ میں,
वनीला में बेटियां दाखिल होती हैं इसलिए और बेटियों को ब्रैकेट में कर दें तो कोई हर्ज नहीं, बात वाजी हो जाएगी। ठीक है, था लफ्ज़ रखें यहाँ सरदस्त। और मैंने उसके लिए बा इफ़रात माल बनाया था और नज़र के सामने रहने वाले बेटे और बेटियाँ व माहत लहू तमहीदा, और मैंने उसके लिए ज़मीन को बेहतरीन परवरिश का गहवारा बनाया। थुम्मा यत्मा व अनजीदा, फिर भी वो तमा करता है कि मैं और ज़्यादा बढ़ाऊँ। थुम्मा यत्मा व अनजीदा, फिर भी वो तमा करता है कि मैं और ज़्यादा बढ़ाऊँ। कल्ला इन्नहु काना लियायातिना अनीदा, हरगिज़ नहीं, यकीनन वो तो हमारे निशानात का दुश्मन था। सअरहिकुहु सऊदन, मैं ज़रूर उस पर एक बढ़ती चली जाने वाली मुसीबत चढ़ा लाऊंगा। इरहाक कहते हैं चढ़ा लाने को, जैसे फौज चढ़ा दी जाती है। मैं ज़रूर उस पर एक बढ़ती चली जाने वाली मुसीबत चढ़ा लाऊंगा। इन्नहु फक्करा व कद्दरा, यकीनन उसने अच्छी तरह गौर किया और एक अंदाज़ा लगाया। और कुतला कैफा कद्दरा, बस हलाकत हो उस पर उसने कैसा अंदाज़ा लगाया। थुम्मा कुतला कैफा कद्दरा, उस पर फिर हलाकत हो उसने कैसा अंदाज़ा लगाया। थुम्मा नज़रा, फिर उसने नज़र दौड़ाई। थुम्मा अबसा व बसरा, फिर त्योरी चढ़ाई और माथे पर बल डाल लिए। थुम्मा अदबरा वस्तकबरा, फिर पीठ फेर ली और इस्तकबार किया। वकाला इन हाजा इल्ला सेहरुन योथर, तब कहा ये तो महज एक जादू है जिसे इख्तियार किया जा रहा है। सेहरुन योसर, इख्तियार किया जाने वाला जादू है या इख्तियार किया नहीं, जादू है जिसे इख्तियार किया जा रहा है या जो इख्तियार किया जा रहा है, जिसे से जो बेहतर है जो कर लें। तब कहा ये तो महज एक जादू है जो इख्तियार किया जा रहा है। इन हाजा इल्ला कौलुल बशर, ये एक कौले बशर के सिवा कुछ नहीं। उसली है सकर, मैं यकीनन उसे सकर में डालूँगा। सकर तर्जमे के बग़ैर छोड़ दिया गया है क्योंकि अगली आयात इसका तर्जमा ख़ुद कर रही हैं। उसली है सकर, मैं यकीनन उसे सकर में डाल दूँगा। व मा अदरा का मा सकर, और तुझे क्या समझाए कि सकर क्या है। ला तुबकी वला तज़र, ना वो कुछ बाकी रहने देती है, ना ब्रैकेट में है पीछा, ना वो कुछ बाकी रहने देती है ना पीछा छोड़ती है। लवाहतुल लिल बशर, चेहरे को झुलसा देने वाली है। अलैहा तिसअता अशर, उस पर 19 निगरान हैं। अब 19 में जो लफ्ज़ मैंने निगरान रखा है, अलैहा में निगरानी के माने शामिल हैं, लेकिन अगर निगरान को ब्रैकेट में रखना ज़रूरी समझें तो ये भी किया जा सकता है। 19 उस पर 19 हैं, और ब्रैकेट के बग़ैर फिर इबारत माने से खाली दिखाई देती है। उस पर 19 निगरान हैं, बग़ैर ब्रैकेट के दाखिल कर दिया जाए जैसे कब है, या ब्रैकेट में रख दें निगरान को। इससे पूरी तरह मुत्तफिक नहीं है आप उमर साहब से, हैं क्यों, आप बताएं आमिर साहब। हैं मेरे ख्याल में ब्रैकेट में आना चाहिए, क्या ब्रैकेट में आना चाहिए मेरे ख्याल में। अच्छा, तो इसको ब्रैकेट में कर लें फिर, दो एक तरफ हैं उलमा एक एक तरफ। अलैहा तिसअता अशर, उस पर 19 हैं, 19 निगरान हैं, क्योंकि
بریکٹ میں رکھنے کے نتیجے میں 19 کی تشریح اور بھی ممکن رہے گی. 19 فرشتے ہیں بھی تو کہا جا سکتا ہے, اس پر 19 فرشتے ہیں, اور بھی کئی معنی ہو سکتے ہیں, اس لیے نگران کو بریکٹ ہی میں رکھ لیں. اس پر 19 نگران ہیں. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ إِلَّا مَلَائِكَةً, فرشتوں کی بات تو آئی گئی, اور ہم نے فرشتوں کے سوا کسی کو جہنم کے داروغے نہیں بنایا. اصحاب النار, جہنم کے داروغے, إِلَّا مَلَائِكَةً, مگر فرشتوں کو. وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ إِلَّا فِتْنَةً لِلَّذِينَ كَفَرُوا, اور ہم نے ان کی تعداد مقرر نہیں کی مگر ان لوگوں کی آزمائش کی خاطر جنہوں نے کفر کیا. کیونکہ اس لفظ سے 19 پر بہتوں کی آزمائش ہو چکی ہے اور بہت ناکام رہے ہیں, اور بہائیوں نے بھی لفظ 19 سے اپنی مرضی کا استنباط کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ مراد ہے کہ جو دل کے بیمار ہیں وہ اس لفظ 19 سے بہک جائیں گے اور کچھ کا کچھ معنی مراد دینے لگیں گے. ہم نے ان کی تعداد مقرر نہیں کی مگر ان لوگوں کی آزمائش کی خاطر جنہوں نے کفر کیا, تاکہ وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی وہ یقین کر لیں اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں ایمان میں بڑھ جائیں. الذین اوتوا الکتاب ویزداد الذین آمنوا ایمانا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں ایمان میں بڑھ جائیں. والذین اوتوا الکتاب والمؤمنون, اور جن کو کتاب دی گئی اور مومن, کسی شک میں نہ رہیں. اور تا وہ جن کے دلوں میں مرض ہے اور کفار کہیں کہ آخر اللہ کا اس تمثیل سے کیا ارادہ ہے. یہاں مومن بظاہر واحد میں ہے مگر اردو میں اس ترکیب میں جمع استعمال ہو نہیں سکتا, اور مومنوں نہیں کہا جا سکتا. تو اردو میں سمجھنے والا سمجھ لیتا ہے کہ یہاں مومن سے جمع ہی مراد ہے. آگے جو فعل استعمال ہو رہا ہے وہ بھی جمع ہی ہے. کتاب دی گئی وہ اور مومن کسی شک میں نہ رہیں. اور تا وہ جن کے دلوں میں مرض ہے اور کفار کہیں کہ آخر اللہ کا اس تمثیل سے کیا ارادہ ہے, اسی طرح اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ ٹھہراتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے. کذالک یضل اللہ من یشاء ویہدی من یشاء, اور جسے چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے, اور تیرے رب کے لشکروں کو کوئی نہیں جانتا مگر وہی. یہاں 19 کے مقابل پر یہ بات کھولی جا رہی ہے کہ صرف 19 پر حسر نہیں ہے, خدا کے لشکر بے حساب ہیں, اور یہ انسان کے لیے ایک بڑی نصیحت کے سوا اور کچھ نہیں. ما ہیا الا ذکرہ للبشر, اور یہ انسان کے لیے ایک بڑی نصیحت کے سوا اور کچھ نہیں. کلا والقمر, خبردار قسم ہے چاند کی. واللیل اذ ادبر, اور رات کی جب وہ پیٹھ پھیر چکی ہو. وصبح اذا اسفر, اور صبح کی جب وہ روشن ہو جائے. انہا لاحد الکبر, کہ یقیناً وہ بڑی باتوں میں سے ایک ہے. نذیر للبشر, بشر کو ڈرانے والی. لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر, تاکہ تم میں سے جو چاہے آگے بڑھے اور جو چاہے پیچھے رہ جائے. ڈرانے کے بعد جبر نہیں ہے, صرف ایک انذار کر دیا گیا ہے. لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر, تاکہ تم میں سے جو چاہے آگے بڑھے اور جو چاہے پیچھے رہ جائے. کل نفس بما کسبت رہینۃ, ہر جان جو کسب کرتی ہے اسی کی رہین ہوتی ہے. الا اصحاب الیمین, سوائے دائیں طرف والوں کے. فی جنات یتسالون,
جو جنتوں میں ہوں گے یا جو یا وہ جنت اگر پہلے سے ملائیں تو پھر جو ہی پڑھنا پڑے گا سوائے دائیں طرف والوں کے جو جنتوں میں ہوں گے الا اصحاب الیمین فی جنات کیوں جی وہ جنتوں میں ہوں گے تو الگ فکرہ بن جائے گا پھر غور سے سن لیں کل نفس نے بماکل الا اصحاب الیمین فی جنات سوائے اگر پہلے دو آیتوں کا خیال چھوڑ کے اکٹھا پڑھیں دونوں آیتوں کو تو پھر یوں بنے گا سوائے جنتوں میں دائیں طرف والوں کے کہ پھر ٹھیک نہیں بنتا کیونکہ پھر آیتیں الگ الگ ہونی چاہیے بس یہی ٹھیک ہے سوائے دائیں طرف والوں کے جو جنتوں میں ہوں گے ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے یتساءلون ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے عن المجرمین مجرموں کے بارے میں کے متعلق بجائے بارہ میں بہتر نہیں ہے ہاں ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے عن المجرمین مجرموں کے بارے میں ما سلککم فی سقر تمہیں کس چیز نے جہنم میں داخل کیا اب یہاں خطاب آپس پر نہیں رہا بلکہ مجرموں سے براہ راست خطاب شروع ہو جاتا ہے اور یہ ایک خاص ڈرامائی انداز ہے جس کو دنیا کے اہل قلم تسلیم کرتے ہیں اور اس سے بہت شوکت پیدا ہو جاتی ہے کلام میں اس ڈرامائی انداز سے دنیا کے بہترین ڈرامے لکھنے والوں نے بہت استفادہ کیا ہے تو قرآن کریم فرماتا ہے ما سلککم فی سقر اب وہ مخاطب ہوتے ہیں اہل جہنم سے ان کو دکھا دیے جاتے ہیں گویا تمہیں کس چیز نے جہنم میں داخل کیا قالوا لم نکو من المصلین وہ کہیں گے ہم نمازیوں میں سے نہیں تھے ولم نکو نطعم المسکین اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے وکنا نخوض مع الخائضین اور ہم لغو باتوں مشغول رہنے والوں کے ساتھ مشغول ہو جایا کرتے تھے نخوض مع الخائضین لغو باتوں میں مشغول رہنے والوں کے ساتھ نخوض و مشغول ہو جایا کرتے تھے وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ اور ہم جزا سزا کے دن کا انکار کیا کرتے تھے حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينِ یہاں تک کہ موت نے ہمیں آ لیا فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ بس ان کو شفاعت کرنے والوں کی شفاعت کوئی فائدہ نہیں دے گی یعنی جو موت تک غلطی میں مبتلا رہیں گے ان کی کوئی شفاعت نہیں ہوگی جو موت سے پہلے کسی حد تک توبہ کر چکے ہوں خواہ اس توبہ میں کمی بھی رہ گئی ہو ان کی شفاعت ہو سکتی ہے مگر موت جس حالت میں پکڑ لے اگر وہ ظلم کی حالت ہے اس پر ان کی شفاعت نہیں ہو سکتی بس ان کو شفاعت کرنے والوں کی شفاعت کوئی فائدہ نہیں دے گی شفاعت اگر عام بھی ہو تو اللہ ان کو اس میں سے باہر نکال لے گا فما لهم عن التذکرۃ معرضین بس انہیں کیا ہوا تھا کہ نصیحت آموز باتوں سے پیٹھ پھیر لیا کرتے تھے کانہم حمر مستنفرہ گویا وہ بدکے ہوئے گدھے ہوں فرت من قسورہ شیر ببر سے ڈر کر دوڑ رہے ہوں شیر ببر سے دوڑ رہے ہوں یہ باہر ہے اور ڈر کر بریکٹ میں ہے فرت من قسورہ شیر ببر سے دوڑ رہے ہوں بل یرید کل امرء منہم ان یؤتى صحفا منشرہ اس کا ترجمہ بہت مشکل
ڈالنے والا تھا ایک کوشش کی ہے میں نے دیکھیں کس حد تک کامیاب ہے بل یرید کل عمر منہم ایوتا صحف منشرا بلکہ ان میں سے ہر شخص یہی چاہتا تھا کہ وہ بکثرت پھیلائے جانے والے صحیفے اپنے موقف کی اشاعت کے لیے دیا جاتا یہاں عام ترجمہ کرنے والے کا ذہن قیامت کے دن کھلے صحیفے کی طرف جاتا ہے اور میں نے اس آیت کریمہ کا ترجمہ قرآن کریم کی ایک دوسری آیت کی روشنی میں جو اسی دنیا میں پیشگوئی کے طور پر درج ہے اس کو اس کی مطابقت میں کیا ہے وہ کریم آیت کریمہ ہے وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وہ چونکہ ایک یقینی اور واضح پیشگوئی ہے جو اسی دنیا میں پوری ہونے والی ہے اس کے مفہوم کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس آیت کا ترجمہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے جو یوں بنتا ہے بلکہ ان میں سے ہر شخص یہی چاہتا تھا کہ وہ بکثرت پھیلائے جانے والے صحیفے بریکٹ میں اپنے موقف کی اشاعت کے لیے دیا جاتا باہر یہ ہوگا بلکہ ان میں سے ہر شخص یہی چاہتا تھا کہ وہ بکثرت پھیلائے جانے والے صحیفے دیا جاتا اور اس آیت کریمہ میں چونکہ اپنے موقف کی اشاعت کا مضمون داخل ہے کہ وہ کثرت سے اپنے موقف کی اشاعت کریں گے صحیفوں کے ذریعے تمام دنیا میں پھیلا دیں گے ایک اشاعت کا جال جیسے اس وقت دنیا میں جال کر رہا ہے کہ بے انتہا لٹریچر شائع کر رہا ہے اپنے موقف کی تائید میں تو اتنی عظیم پیشگوئی کی طرف یہاں بھی اشارہ موجود تھا اور اسی اشارے کو کھولنے کی خاطر یہ ترجمہ اختیار کی گئی ہے بلکہ ان میں سے ہر شخص یہی چاہتا تھا کہ وہ بکثرت پھیلائے جانے والے صحیفے اپنے موقف کی اشاعت کے لیے بریکٹ میں دیا جاتا کلا بل لا یخافون الآخرہ ہرگز نہیں بلکہ وہ آخرت سے نہیں ڈرتے کلا انہ خبردار یہ ایک بڑی نصیحت ہے یقیناً یہ ایک نصیحت ہے کلا انہ یقیناً چھوڑ دیا یہاں سے کلا خبردار یقیناً یہ ایک بڑی نصیحت ہے فمن شاء ذکرہ بس جو چاہے اسے یاد رکھے یا جو چاہے اس سے نصیحت حاصل کرے ذکرہ ہو ہے اسے یاد رکھے بھی کیا جا سکتا ہے ایک بات ہے خبردار یہ ایک بہت بڑی نصیحت ہے بس جو چاہے اسے یاد رکھے وَمَا يَذْكُرُونَ إِلَّا يَشَاءَ اللَّهُ اور وہ نصیحت حاصل نہیں کریں گے سوائے اس کے کہ اللہ چاہے ہوا اہل التقویٰ و اہل المغفرہ وہی تقویٰ کا اہل ہے اور مغفرت کرنے کا اہل بھی تقویٰ کا اہل کا یہ ترجمہ تو کوئی دنیا میں کر سکتا ہی نہیں کہ اللہ لوگوں کا تقویٰ اختیار کرے تقویٰ کا اہل ہے وہی اہل ہے کہ اس کا تقویٰ کیا جائے یہ اتنی واضح بات ہے کہ اس کو بریکٹ جو تمہیں رکھی ہوئی تھی تقویٰ کیے جانے اس کو میں نے کاٹ دیا ہے اس کی ضرورت ہی کوئی نہیں اور لفظاً بھی یہی ترجمہ بنتا ہے وہی تقویٰ کا اہل ہے اور مغفرت کرنے کا اہل بھی اگلی سورہ القیامہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان یجمع عظامہ بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إلى إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقية وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا کرم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے لا اقسم بیوم القیامہ خبردار میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں ولا اقسم بالنفس اللوامہ اور خبردار میں سخت ملامت کرنے والے نفس کی بھی قسم کھاتا ہوں ایاسب الانسان اللن نجمہ عظامہ کیا انسان گمان کرتا ہے کہ ہم ہرگز اس کی ہڈیوں کو یا اس ہم ہرگز اس کی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے ہڈیوں کو کی وجہ ہڈیاں ایک لفظ اڑ جاتا زائد کو کا کیا انسان گمان کرتا ہے کہ ہم ہرگز اس کی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے بلا قادرین علی ان نسوی بنانا خبردار ہم اس بات پر بہت قادر ہیں کہ اس کی پور پور درست کر دیں بل یرید الانسان لیفجر امامہ بلکہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے سامنے گناہ کرتا رہے یسلو ایانا یوم القیامہ وہ پوچھتا ہے قیامت کا دن کب ہوگا بل یرید الانسان لیفجر امامہ میں اپنا بھی ترجمہ ہو سکتا تھا اور اس کا بھی ہو سکتا ہے امامہ کو اگر کھلا چھوڑ دیں تو اس سے مراد ہو کی ضمیر اللہ کی طرف بھی پھر سکتی ہے اور اگر اپنا ترجمہ کر دیں تو پھر صرف انسان کی طرف پھرے گی تو دونوں باتیں کیونکہ امکان میں داخل ہیں اس لیے میں نے اس کو کھلا رکھنا زیادہ پسند کیا ہے بلکہ انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے سامنے گناہ کرتا رہے یسلو ایانا یوم القیامہ
وہ پوچھتا ہے قیامت کا دن کب ہوگا. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ, لفظی ترجمہ تو یوں بنے گا پس جب نظر چندھیا جائے گی. تو پوچھتا ہے کہ جواب میں پس سے بات شروع نہیں ہونی چاہیے, تو اس کا حل یہ بنتا ہے تو بیکٹ میں جواب دے کے. وہ پوچھتا ہے قیامت کا دن کب ہوگا, تو جواب دے کہ جب نظر چندھیا جائے گی. وَخَسَفَ الْقَمَرُ, اور چاند گہنا جائے گا. وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, اور سورج اور چاند اکٹھے کیے جائیں گے. يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُّ, یہاں اکٹھے کیے جائیں گے سے مراد یہ نہیں ہے کہ چاند اور سورج کو آپس میں جوڑ دیا جائے گا, کیونکہ جب جوڑ دیا جائے گا تو کہنے والا کون ہوگا, کین المفر. اور قرآن کریم کی دیگر آیات کے یہ بات بالکل منافی ہے کہ چاند اور سورج کبھی اکٹھے جسمانی طور پر کر دیے جائیں. اس لیے بالکل واضح طور پر اشارہ ان کے خسوف کی طرف ہے. پھر چاند اور سورج اس بات میں اکٹھے کر دیے جائیں گے کہ وہ گہنا جائیں گے. یقول انسان و یوم اذن این المفر, ابھی آیت بالکل کھول رہی ہے اس بات کو کہ اگر وہ ویسے اکٹھے کر دیے جائیں اور قیامت میں ہر چیز ادھر جائے اکھڑ جائے تو وہ کہنے والا کون ہوگا, این المفر. اور یہ پیشگوئی لفظاً لفظاً اسی طرح پوری ہو بھی چکی ہے, اس لیے ایک پیشگوئی کا جو قرآن کریم میں درج ہو اسی طرح ترجمہ کرنا جو واقعتاً ظہور پذیر ہو چکی ہو بالکل برمحل ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں جب چاند سورج کو گرہن لگا اور ملا اس کے انتظار کر رہے تھے, اس کی خبریں دے رہے تھے, تو یہ بکثرت ایسی گواہیاں ملتی ہیں کہ ملوانوں نے پیٹنا شروع کیا, چھاتی پیٹی, اب کہاں جائیں گے ہم, یہ اب اس نشان کو دیکھ کر فرار کی کون سی جا رہ گئی ہے. ایک ٹنڈے کے متعلق بھی روایت بڑی دلچسپ آتی ہے. لاہور میں ایک مسجد کی چھت پہ کھڑا, ہاتھ ایک نہیں تھا ٹنڈا تھا, اس سے اپنی چھاتی پیٹ رہا تھا, واقعتاً پیٹ رہا تھا, این المفر, کہاں اب کہاں جائیں گے. یعنی لوگ حضرت مسیح موعود کو مان جائیں گے اور مولویوں کو تکلیف ہوگی. کلا لا وزر, خبردار کوئی جائے پناہ نہیں. اچھا, یقول الانسان یومئذ این المفر, اس دن انسان کہے گا فرار کی راہ کہاں ہے. کلا لا وزر, خبردار کوئی جائے پناہ نہیں. الا رب کا یومئذ المستقر, تیرے رب ہی کی طرف اس دن جائے قرار ہے. مستقر جائے قرار کو, جائے پناہ. اگر مستقر کو جائے پناہ بھی کہہ دیا جائے تو یہ لفظی طور پر اس کی اجازت ہے نا, پھر مستقر کہتے ہی وہ ہیں جہاں جا کے انسان پناہ لے. تو تیرے رب ہی کی طرف اس دن جائے پناہ ہے, ٹھیک ہے. لوت کی روح سے اجازت ہے اس کی, تو جائے قرار کی بجائے جائے پناہ کر دیں. وہ پہلے مضمون کے ساتھ بالکل مطابقت کھاتا ہے. اگر پناہ مانگنی ہے تو پھر اللہ کی پناہ میں آ جاؤ, اور کوئی راستہ نہیں ہے. یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ, اس دن انسان کو خبر دی جائے گی. یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ, انسان کو خبر دی جائے گی. یا انسان باخبر کیا جائے گا یا انسان کو خبر دی جائے گی, یہ بھی ٹھیک ہے. یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ, اس دن انسان باخبر کیا جائے گا یا اس دن انسان کو خبر دی جائے گی, دونوں میں سے آپ کس ترجمے کو زیادہ یا
گرامر کے مطابق اور اردو میں رواں سمجھتے ہیں. نبو الانسان ہو اس دن انسان باخبر کیا جائے گا تو انسان کو خبر دی جائے گی. باخبر ٹھیک ہے نا. اس دن انسان کو باخبر کیا جائے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا تھا اور کیا پیچھے چھوڑا. تک کر لیا آپ نے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ. حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنے نفس پر بہت بصیرت رکھنے والا ہے. ولو القا معذیرہ. اگرچہ بڑے بڑے عذر پیش کرے. لا تحرق به لسانک. اپنی زبان کو اس لیے تیز حرکت نہ دے. لتعجل به کہ تو اس قرآن کے پڑھنے میں جلدی کرے. اس کے پڑھنے میں بریکٹ سے باہر ہے, قرآن لفظ بریکٹ کے اندر ہے. اپنی زبان کو اس لیے تیز حرکت نہ دے کہ تو اس کے پڑھنے میں جلدی کرے. ان علینا جمعہ قرآن. یقیناً اس کا جمع کرنا اور اس کی تلاوت ہماری ذمہ داری ہے. قرآن تلاوت لوگ کریں یا کرتے رہیں آئندہ, اس لیے لفظ تلاوت رکھا گیا ہے. ورنہ لفظی ترجمہ اگر یہ رکھیں تو اس کا پڑھنا ہماری ذمہ داری ہے, تو بالکل درست نہیں ہے. یقیناً اس کا جمع کرنا اور اس کی تلاوت ہماری ذمہ داری ہے. فَإِذَا قَرَعْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ. بس جب ہم اسے پڑھ چکیں تو اس کی قراءت کی پیروی کر. جب ہم اسے پڑھ چکیں تو اس کی قراءت کی پیروی کر. ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَا. پھر یقیناً اس کا واضح بیان بھی ہمارے ہی ذمہ ہے. کلا بل تحبون العاجلہ. خبردار بلکہ تم دنیا کو پسند کرتے ہو. عاجلہ کے لفظ سے ظاہری ترجمہ یہ نظر آتا ہے جلدی کو, جلدی کرنے کو, مگر اس سے اگلی آیت میں وتذرون الآخرہ آ گیا ہے اور رشیوں میں دیکھا تو المجد میں اس کا یہی یہ ترجمہ درج ہے بالکل واضح طور پر. العاجلہ دنیا کو کہتے ہیں, تو پھر یہ ترجمہ مناسب رہے گا. خبردار بلکہ تم دنیا کو پسند کرتے ہو اور آخرت کو نظر انداز کر دیتے ہو. اب سیاق و سباق کے طور پر یہ بالکل درست ثابت ہوتا ہے. وجوہ یومئذ ناضرہ. بعض چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے. الی ربہا ناضرہ. اپنے رب کی طرف نظر لگائے ہوئے. وجوہ یومئذ باسرہ. جبکہ بعض چہرے سخت بگڑے ہوئے ہوں گے. تظن ان یفعل بہا فاخرہ. وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ان سے کمر توڑ سلوک کیا جائے گا. سمجھ رہے ہوں گے یا یقین کر لیں گے. ظن کا لفظ گرامر کے لحاظ سے یقین کرنے کے معنی میں بھی آتا ہے, تو اس موقع پر تو وہ دیکھ چکے ہوں گے سب کچھ, یقین کیوں نہ رکھیں. یہاں تظن ان یفعل بہا فاخرہ. وہ یقین کر لیں گے کہ ان سے کمر توڑ سلوک کیا جائے گا. کلا اذا بلغت التراقی. خبردار جب جان ہنسنیوں تک پہنچ چکی ہوگی.
اب لفظ جان جو ہے اس کو بریکٹ میں رکھنا ہے, ہے اگر تو پھر جب ہنسلیوں تک پہنچ چکی ہوگی بریکٹ سے باہر ہوگا. اور بغیر بریکٹ کے پھر معنی کوئی نہیں بنیں گے. اس لیے جان کو زوم میں اس طرح داخل سمجھنا چاہیے کہ اس کا بیان ضروری ہے, ٹھیک ہے نا. خبردار جب جان ہنسلیوں تک پہنچ چکی ہوگی, وقیلا من راقن, اور کہا جائے گا کہ کون ہے جھاڑ پھونک کرنے والا. اس وقت لوگ پوچھتے ہیں کہ اب کون جھاڑ پھونک کرنے والا ہے اس وقت موقع پر. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ, اور وہ اندازہ لگا لے گا کہ اب جدائی کا وقت ہے, یا کا وقت ہے بریکٹ میں ہے, وہ اندازہ لگا لے گا کہ اب جدائی ہے. یہاں یقین کر لے گا کہ ترجمہ میں نے عمدن اس لیے نہیں کیا کہ بظاہر تو یقین کا وقت ہے وہ, لیکن جھاڑ پھونک کی جب باتیں کی جا رہی ہوں تو ایک چھوٹی سی امید لگ ہی جایا کرتی ہے, ایک بعید سی امید کہ شاید کچھ ہو جائے. جھاڑ پھونکنے والے کو بلایا جا رہا ہے. وقیل من راق وظن انہ الفراق, اور وہ اندازہ لگا لے گا کہ اب جدائی ہے. والتفت الساق بالساق, اور پنڈلی پنڈلی سے رگڑ کھا رہی ہوگی. یہ موت کی غمرات میں اسی قسم کو ملاحظہ کیا جاتا ہے کہ تو بعض اور پنڈلیاں پنڈلیوں سے رگڑتی ہیں. الا رب کا یوم جن مساق, اس دن تیرے رب کی طرف ہنکایا جانا ہے. کیونکہ مجرم کی بات ہو رہی ہے اس لیے یہاں ہنکایا جانا میں اس کی تحقیر بھی شامل ہے. فلا صدقہ ولا صلی, بس اس نے نہ تصدیق کی اور نہ نماز پڑھی. ولیکن کذب و تولا, اب یہ ولیکن نے ترجمے میں ایک مشکل ڈال رکھی ہے ہمیں. حضرت میر صاحب تو وہ لیکن ترجمہ کر دیتے ہیں, لیکن آج کل کی اردو میں یہ معروف نہیں ہے. شاید دلی کی ٹکسالی اردو میں یہ رائج ہو, مگر اب اس کو وا کو چھوڑ دیں تو تب ایک لفظ کو چھوڑنا کوئی دل نہیں چاہتا, اور لیکن کریں تو بات بنتی نہیں. اس کے متعلق میں نے ایک راہ نجات یہ اختیار کی ہے, ولیکن کذب و تولا, اور اس کے برعکس جھٹلایا اور منہ پھیر لیا. لیکن میں آ جاتے نا برعکس کا منوانا, تو یہی رکھ لیتے ہیں. اور اس کے برعکس جھٹلایا اور منہ پھیر لیا. ثم ذهب الى اهله يتمطع, پھر اپنے اہل و عیال کی طرف اکڑتا ہوا گیا. اولا لک فاولا, تجھ پر ہلاکت ہو پھر ہلاکت ہو. ثم اولا لک فاولا, تجھ پر پھر ہلاکت ہو پھر ہلاکت ہو. ایاسب الانسان و یتر کا سدا, اب پہلی بات تو یہ بتائیں, یعنی اس پر غور کریں, یہاں اتنی ہلاکتیں کیوں ڈالی جا رہی ہیں. ہلاکت پر ہلاکت پر ہلاکت پر ہلاکت, کوئی پچھلا مضمون ایسا چل رہا ہے جس میں اس کو بار بار تنبیہ کی گئی تھی, موقع دیے گئے تھے, اس کی طرف اشارہ ہے. یہ کیسا شخص جس کو دنیا کی زندگی میں اتنی تنبیہات کر دی گئی. چاند سورج کا گرہن بھی لگ گیا, ہر قسم کے ڈرانے والے نشان اس پر ظاہر کر دیے گئے اور کھول دیے گئے. ان باتوں کے بعد اب اس کے سوا اور کیا کہا جا سکتا ہے. اولا لک فاولا, ثم اولا لک فاولا, اے بے نصیب تجھ پر ہلاکت ہو پھر ہلاکت ہو, تجھ پر پھر ہلاکت ہو پھر ہلاکت ہو. ایاسب الانسان و ان یترک سدا,
کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ وہ یہاں لفظ صدا کا ایک ترجمہ ہے بیکار، مگر بیکار چھوڑ دیا جائے گا کا مفہوم تو اس آیت سے نہیں نکلتا، لیکن صدا کا جو گرامر میں ایک معنی ہے ناحق باطل، وہ اگر لگایا جائے تو بالکل ٹھیک بیٹھتا ہے. تو باطل کی بجائے ناحق، کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ وہ ناحق چھوڑ دیا جائے گا؟ کیوں جی، یہ لفظ ناحق باطل کا ترجمہ اگر کر دیا جائے تو یہ مفہوم کو پوری طرح ظاہر کرتا ہے یا اس کی بجائے کچھ اور ہونا چاہیے؟ یہ بتائیں. شمس صاحب ہیں، بے لغام میں نے سوچا تھا مگر وہ ڈکشنری میں ملتا نہیں. صدا کا بے لغام ترجمہ کہیں ملتا نہیں. باطل اور بغیر حق کے، یہ تو ملتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ بھی کچھ سیکھ لا رہے ہیں، کوئی خیال آ رہا ہے ذہن میں؟ امام صاحب اور حضری صاحب آپ فرمائیں. بس چھوڑ دیا جائے گا جی، ناحق یا ابس. اسے ابس چھوڑ دیا جائے گا، ابس اس کی صفت لگتی ہے. وہ ہے وہ اسی کی صفت، وہ ابس یا وہ ابس چھوڑ دیا جائے گا. کیوں جی، کیا کہتے ہیں آپ؟ بے وجہ شدہ کا معنی بے وجہ بھی ہو سکتا ہے، بے سود تو پھر کچھ بھی نہیں بنے گی بات، موقع اور محل کے مطابق شاید کا منشا ہی نہیں لگتا بے سود. یہ تو ناحق ہی اچھا لگ رہا ہے، لغت کے بھی مطابق ہے، اور ناحق کا یہ معنی کہ اس کا حق کوئی نہیں کہ اسے چھوڑ دیا جائے، یہ رکھ لیتے ہیں. علم یکو نطفتم من منی یمنا، کیا وہ محض منی کا ایک قطرہ نہیں تھا جو ڈالا گیا؟ ثم کان علقۃ فخلق فسوا، تب وہ ایک لوتھڑا بن گیا، بس اس نے اس کی تخلیق کی پھر اسے توازن عطا کیا. فخلق اللہ مراد ہے، بس اس نے یعنی خدا نے، لکھنے کی اللہ نے لکھنے کی ضرورت ہے یا ظاہر ہے بالکل؟ اس نے یعنی اللہ نے بریکٹ میں لکھنے کی ضرورت ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے. بس اس نے اس کی تخلیق کی پھر اسے توازن عطا کیا. سوا کا مطلب توازن عطا کرنا. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی، بس اس میں سے دو جوڑے نر اور مادہ بنائے. علقہ کی حد تک، کی منزل تک، وہ نہ وہ مذکر تھا نہ وہ مؤنث تھا. جب اسے ٹھیک ٹھاک کیا ہے تو اس کے نتیجے میں پھر مرد اور عورت کی تفریق ہوئی ہے، مؤنث و مذکر کی تفریق ہوئی ہے. الیث ذالک بقادر علی ان یحیی الموتی، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ وہ مردوں کو زندہ کر سکے؟ ذالکا تو ضمیر واضح طور پر اللہ کی طرف جا رہی ہے، جس طرح قرآن کی طرف ذالکا میں آتی ہے، تو کیا وہ
ذالکہ میں جو عظمت ہے اس کو ظاہر کرنے کے لیے یہ لفظ داخل کر لیا جائے تو بہتر ہے. اگر وہ صاحب عظمت اگر بریکٹ میں رکھ دیں یہ صاحب قدرت یا اس کو بغیر ہی چھوڑ دیں ٹھیک ہے, وقت بھی ہو گیا بغیر ہی چھوڑ دیا گیا. جب ان شاء اللہ باقی کل جو سوچنا ہوگا.